सरबराह ने मुमलिकत से रवाबित की हिकमत अमली पर भी गौर। एक मुख्तसर वक्त के लिए कर्फ्यू नरम किया गया तो स्पॉन्टेनियस एहतजाज शुरू हो गया और उसको दबाने के लिए बंदूक का सहारा लेना पड़ा, पेलेट गन्स का इस्तेमाल करना पड़ा। मकबूजा कश्मीर में कर्फ्यू के बावजूद कश्मीरी बाहर निकल रहे हैं। एहतजाज को रोकने के लिए भारतीय फौज ने पैलेट गन्स का सहारा लिया। मुतादिद शहादों की इत्तलात हैं। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की न्यूज कॉन्फ्रेंस, कहा मिलिट्री ऑप्शन को ज़ेरे गौर नहीं लाना चाहते, लेकिन जाहरियत की गई तो 27 फरवरी जैसा भरपूर जवाब दिया जाएगा। मसला कश्मीर दुनिया के लिए एक न्यूक्लियर बम है। कश्मीर में एक जंगल का कानून चल रहा है। मामले को फौरी तौर पर सिक्योरिटी काउंसिल ले जाना चाहिए। कश्मीरी रहनुमा मिशाल मलिक की आज न्यूज के प्रोग्राम G4 गरीदा में गुफ्तगू। हुकूमत पाकिस्तान से 60 दिन की स्टेट इमरजेंसी लगाने का मुतालबा। आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा की शहीद लेफ्टिनेंट कर्नल राशिद करीम बेग के घर आमद। अहल खाना से मुलाकात, ताज़ियत का इजहार किया। मादर वतन के दिफा के लिए जान का नजराना सबसे अजीम कुर्बानी है। हम अपने हीरोज को हमेशा याद रखते हैं। आर्मी चीफ की शहीद के अहल खाना से गुफ्तगू। चेयरमैन सेनेट के खिलाफ अदम एतमाद की तहरीक में कोई हॉर्स ट्रेडिंग नहीं हुई। इदारे को बचाने के लिए हर सेनेटर से मिले। मौलाना फजल रहमान से कोई वोट नहीं मांगा। रहनुमा पीटीआई शिबली फराज की आज न्यूज के प्रोग्राम राना मुबशिर के साथ में गुफ्तगू। कहा हासिल बजिंजो ने भी हमारे सेनेटर्स का मजाक उड़ाया था। अफगानी क्रिकेटर मोहम्मद शहजाद को बगैर इजाजत पाकिस्तान में आकर प्रैक्टिस करना महंगी पड़ गई। अफगान क्रिकेट बोर्ड ने मोहम्मद शहजाद का गैर मुय्यना मुद्दत तक कॉन्ट्रैक्ट मुअत्तल कर दिया। ईद उल अजहा में 2 रोज बाकी। मुल्क भर की मवेशी मंडियों में खरीदारों का रश, भाव ताव जारी। पेशावर की मवेशी मंडी में 10 मन वजनी मुल्तान के सुल्तान की धूम। बच्चे घरों में जानवरों की खातिरदारी में मसरूफ। कुर्बानी के लिए छुरियों, चाकू और बुगदों की खरीदारी में इजाफा। कसाईयों के भी नखरे मनमाने दाम मांगने लगे। और कराची तक खैबर, जश्न आज़ादी मनाने की तैयारियां। शहर शहर, करिया करिया कौमी परचमों की बहार। कराची में दीवारों को कौमी रंग से रंग दिया गया। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं मोनिस रजा। हेडलाइंस आपने मुलाहजा की। बुलेटिन में सबसे पहले जिक्र होगा कराची की बारिश का। जी हां, मॉनसून के दूसरे स्पेल ने एंट्री दे दी है। बारिश ने अभी तो सिर्फ ट्रेलर दिखाया है। कराची पानी पानी हो गया। पेश की इत्तला के बावजूद इंतजामिया ने कोई इंतजामात नहीं किए। रात गए मूसलाधार बारिश का इम्कान है। शहर का होगा क्या, शहरी परेशान हैं। कराची में मॉनसून की दूसरी इनिंग्स स्टार्ट। मुख्तलिफ इलाकों में तेज बारिश। वही हुआ जिसका डर था। इंतजामिया के इंतजामात फिर बह गए। गलियां तालाब बन गई, सड़कें डूब गई, गाड़ियों का चलना भी दुश्वार हो गया। मुश्किल तो हो रही है। गटर का पता नहीं लग रहा है कि गटर है इधर या कचरा पड़ा हुआ है या किले, कोई पता नहीं चल रही। बारिश के बाद यही हाल है। देखो ये गटर भरे हुए, सारी गंदगी बनी हुई, ईद आ रही है सर पे, कोई निजाम सही नहीं है इधर का। एयरपोर्ट पर भी पानी पानी। जिना टर्मिनल की छत टपकने लगी। क्लीन कराची मुहिम का सिर्फ शोर। कचरा उठता कहीं नजर न आया। नाले का हाल देखकर अवाम नाला हो गए। जब से ये बना है, जब से लेकर अब तक, तो इसकी सफाई तो अभी पहली दफ़ा एक दफ़ा भी नहीं हुई है। परेशानी है इधर, बारिश का पानी रुक जाता है, बहता नहीं है और कचरे की काफ़ी परेशानी है। जब से बना ये बना नहीं है, बनाया इसको, सफाई नहीं करवाई लोग ने। सिर्फ बोलते हैं कि 15 दिन में सफाई कर देंगे। समझ में सियासी झगड़ा चल रहा है। वो कह रहा है वो सफाई करेगा, वो कह रहा है वो सफाई करेगा। ये तो ट्रेलर था, पिक्चर अभी बाकी है।
رات گئے موسلا دھار بارش کے وار. اس حال میں کراچی والے کیسے سہیں گے؟ بادل برستے ہی وزراء بھی ایکشن میں نظر آئے. مختلف علاقوں کا روایتی دورہ کیا, سب اچھا ہے کہا اور چلتے بنے. چند منٹ کی برسات پھر شہر کا برا حال. وزراء بھی ایکشن میں آئے, گاڑیاں نکالی اور راؤنڈ پر نکل پڑے. Let's clean Karachi together. وزیر بلدیات کو سب اچھا ہی لگا. جو ٹربل اسپاٹ تھے, باٹل نیک ہوتے تھے, جہاں پہ ہمیشہ بہت زیادہ پانی رکتا تھا اور لوگوں کو تکالیف ہوتی تھیں, وہ اس دفعہ نہیں ہوئی. سعید گھنی نے شرقی اور کرنگی میں انتظامات کا جائزہ لیا. مرتضی وہاب بھی ضلع جنوبی کی سڑکوں پر نکلے. وفاقی وزیر علی زیدی اور میئر کراچی نے بھی شہر کا راؤنڈ مارا اور صفائی مہم کا جائزہ لیا. پہلا کام ہمارا تھا واٹر فلو ٹھیک کریں, کیونکہ جو بارش میں پانی لوگوں کے گھر میں نہ جائے, پانی کی رفتار نکلے. اس کے بعد ہم سائٹ کا کچرا سارا اٹھائیں گے انشاءاللہ سائٹوں میں. اور یہ میں نے جیسے آپ سے کہا نا, یہ مہم اب کراچی کی بن گئی ہے. حکام کے ایکشنز اور احکامات اپنی جگہ, لیکن عوام کی مشکلات جو کی تو ہی نظر آئیں. کے الیکٹرک نے ایک بار پھر کلر الیکٹرک ہونے کا ثبوت دیا. پچھلی بارشوں میں 22 اموات سے بھی ہوش نہ آیا, کوئی انتظامات نہیں کیے گئے. دعوے, وعدے اور نوٹس سب بیکار. کے الیکٹرک سدھرا نہیں. بارش کی چھینٹوں کے ساتھ ہی آدھے کراچی کی بجلی غائب. لاپرواہی کی بھی انتہا. بارش کے پہلے ہی دن کرنٹ لگنے کے واقعات. منگو پیر, سولجر بازار اور بھینس کالونی سمیت مختلف علاقوں میں 3 افراد جاں بحق. قربانی کے لیے لائے گئے 7 جانور بھی کلر الیکٹرک کی غفلت کی بھینٹ چڑھ گئے. نااہل ادارے سے اقدامات کچھ ہوتے نہیں. شہری اپنی مدد آپ کے تحت احتیاط کریں. اور ابھی تک قربانی کا جانور نہ لینے والوں نے ویکینڈ پر منڈی جانے کا پروگرام بنا لیا ہے, لیکن بارش نے سارا معاملہ ہی خراب کر دیا ہے. کراچی کی مویشی منڈی دلدل میں تبدیل ہو گئی ہے. اس صورتحال سے خریدار اور بیوپاری دونوں ہی پریشان نظر آ رہے ہیں. مزید تفصیلات حاصل کر لیتے ہیں آئی نیوز کے نمائندے فیضان جلیل سے. فیضان جلیل, صورتحال کیا ہے اس وقت مویشی منڈی میں؟ جی بالکل, اس وقت میں موجود ہوں سپر ہائی وے پہ لگی ایشیا کی سب سے بڑی مویشی منڈی, جو کہ بارش کے بعد مکمل طور پر جو ہے وہ کیچڑ اور دلدل میں تبدیل ہو چکی ہے. کافی مشکلات کا سامنا یہاں پر بیپاریوں کو بھی اور خریداروں کو بھی, جبکہ جانور بھی جو ہے وہ اذیت میں مبتلا دکھائی دیتے ہیں کیونکہ کافی کیچڑ اور پانی یہاں پر جمع ہو چکا ہے. اگر ہم بیپاری سے ان سے جانتے ہیں کتنی مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے آپ کو یہاں پر بارش ہونے کے بعد. بہت پریشان ہے, جانور بھی بیٹھ نہیں رہے, پانی بھی بہت آ گیا, مجبور ہیں کیا کریں, لائٹنگ میں کوئی انتظام نہیں ہے. جی بالکل, گراہک یہاں پر آ رہے ہیں ضرور خریدار, لیکن آج ویکینڈ بھی ہے, اس وجہ سے کچھ گہما گہمی دیکھنے میں آئی تھی صبح کے وقت. لیکن جب یہاں پر بادل برسے, بارش ہوئی اور یہاں پر نظام تمام درم برم ہوا, تو یہاں پر بیپاری بھی کافی پریشانی کا شکار دکھائی دیتے ہیں. ان کا یہی کہنا ہے کہ اب ان کی جو قیمتیں ہیں, جو منمانی ان کی قیمتیں ہیں, اس کے مطابق جو ہے وہ یہاں پر ان کو خریدار نہیں مل رہا, سودے ہوتے دکھائی نہیں دے رہے. لیکن انتظامیہ ہے جو کہ کسی صورت یہاں پر انتظامات کرتے بھی جو ہے وہ دکھائی نہیں دے رہی. جی ہاں, کراچی کی مویشی منڈی کا حال آپ نے دیکھا. ٹنڈو محمد خان کا رخ کریں گے, جہاں 2 گھنٹے سے وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری ہے. مختلف علاقوں میں کئی فٹ پانی جمع ہو گیا ہے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں آئی نیوز کے نمائندے محمد انصار سے. انصار, بتائیے گا علاقے کی صورتحال کیا ہے بارش کے بعد؟ جی میں اس وقت موجود ہوں ٹنڈو محمد خان کے علاقے پھلیلی پل پر. ٹنڈو محمد خان کے مختلف علاقوں میں گزشتہ 2 گھنٹوں سے وقفے سے برسات کا سلسلہ جاری ہے, جس نے انتظامیہ کے برسات سے قبل جو کیے گئے اقدامات تھے ان کے دعووں کی کلی کھول دی ہے. اور ضلع انتظامیہ و میونسپل انتظامیہ کہیں بھی نظر نہیں آ رہی. شہر کے تجارتی علاقے اور مختلف محلے کئی فٹ پانی میں ڈوبے ہوئے ہیں, جبکہ انتظامیہ کہیں بھی نظر نہیں آ رہی. لوگ اپنی مدد آپ کے تحت پانی نکال رہے ہیں, جبکہ لوگوں کی آمد و رفت کا سلسلہ بھی مکمل طور پر مفلوج ہو. نفرتیں ختم کرے, متحد ہو, امن سے رہے. امام شیخ محمد بن حسن کا مسجد نمرہ میں خطبہ حج. فی الآخرة والنجاح فی الدنیا, قال تعالی والآخرة عند ربک للمتقین. کہا نجات کا راستہ صرف اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھامنے میں ہے. اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة
انہوں نے بتایا کہ امت کو چاہیے ایک دوسرے سے شفقت کا معاملہ رکھے، والدین کے ساتھ بھلائی کا راستہ اختیار کریں اور رشتہ داروں سے اچھا رویہ رکھیں۔ التوحید الذي هو اعظم ما امر الله به والتوحید هو عبادۃ اللہ وحدہ۔ انہوں نے کہا مسلمان اپنے آپ کو سیاسی طور پر مضبوط کریں، اللہ کی عبادت کریں، نماز قائم کریں اور صراط مستقیم پر چلیں۔ ليعبدون وكيف لا نفرد الله بالعبادات۔ عرفات کے میدان میں لاکھوں حاجیوں نے خطبہ حج سنا۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ نماز ظہر اور عصر ایک ساتھ ادا کی اور غروب آفتاب کے ساتھ ہی مزدلفہ روانہ ہو گئے۔